نام نہیں تھا کوئی بھی جماعت کا الیاس کی، نہ کوئی ذاتی فائدہ، بس نیت تھی اخلاص کی۔ نام نہیں تھا کوئی بھی جماعت کا الیاس کی، نہ کوئی ذاتی فائدہ، بس نیت تھی اخلاص کی۔ اخلاص کی برکت سے دنیا پہ چھائے ہیں تبلیغی آئے ہیں، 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 تبلیغی آئے ہیں۔ ادکار ہوں، فنکار ہوں، کھلاڑی ہوں، گلوکار ہوں، ڈاکو ہوں یا افسر ہوں، دین سے بے